علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. ہم اس ٹاپک پر آج کل بات کر رہے ہیں کہ حدیث کی آخر کیا ضرورت ہے, قرآن کریم کو سمجھنے کے لیے حدیث جو ہے وہ کتنی امپورٹنٹ ہے. تو اس ضمن میں میں نے آپ کو ایک درس دیا, اس میں ہم نے جو مین امپورٹنٹ پوائنٹ جن پر بات کی ان میں سے ایک پوائنٹ یہ تھا کہ بھئی قرآنی نصوص کی رو سے رسول خدا قرآن کے معلم بھی ہیں اور تشریح کرنے والے بھی ہیں. اسی طرح آپ نے جس طرح متن قرآن کی تبلیغ کی اسی طرح اس کی تشریح پر بھی آپ نے کام فرمایا, اور آپ کی تشریحات و بیان قرآن کا جو ایک تشریحات ہیں قرآن کریم کی اور آپ کی بیان جو ہے قرآن کریم کا, وہ قرآن کے ساتھ ساتھ باقی رہنا ضروری ہے قرآن کی فہم. اچھا, ساتھ ساتھ ایک حدیث مبارکہ جو ہمارے سامنے آتی ہے جس سے قرآن, دیکھیں نا, قرآن کو سمجھنے کے لیے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قول سے کو سمجھنا بہت ضروری ہے. اسی طرح جو ہے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے قرآن کو جو بیان کیا, اس میں جو قصص آتے ہیں ان کو جو بیان فرمایا, اور اس کے علاوہ یہ قصص اس امت کے لیے اس لیے بھی ضروری ہیں کیونکہ یہ ہمارے لیے ایک ایسا کام ہوگا کہ ہم روز محشر ان امتوں پر گواہ ہوں گے جن کے واقعات ہم قرآن کریم میں پڑھتے ہیں. مثال کے طور پہ صحیح بخاری میں کتاب التفسیر میں حضرت ابو سعید خدری سے ایک روایت آتی ہے کہ قیامت کے دن حضرت نوح کو اللہ تعالیٰ پکارے گا, وہ کہیں گے کہ لبیک و سعدیک یا رب, تو خدا پوچھے گا کیا تم نے میرا پیغام پہنچا دیا تھا, وہ جواب دیں گے کہ اے میرے رب ہاں. اس کے بعد ان کی امت کو بلایا جائے گا کہ بھئی تمہارے پاس نوح علیہ السلام نے ہمارا پیغام پہنچایا تھا, وہ کہیں گے ہمارے پاس تو کوئی نہیں آیا. تب اللہ تعالیٰ نوح علیہ السلام سے مخاطب ہوگا کہ بھئی تمہارے حق میں کون گواہی دے گا, تو وہ عرض کریں گے کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کی امت. اس کے بعد امت محمد یہ گواہی دے گی کہ حضرت نوح علیہ السلام نے پیغام پہنچا دیا تھا. امت کی گواہی کی تصدیق رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمائیں گے. حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ ارشاد فرمانے کے بعد پھر قرآن کریم کی وہ آیت مبارکہ پڑھی کہ وَجَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ وَيَكُونَ الرَّسُولُ عَلَيْكُمْ شَهِيدًا. اللہ اکبر, اس آیت میں یہی بات بیان کی گئی ہے. تو یہاں پر حدیث سے اس کی تشریح آ گئی. اچھا, اسی طرح بخاری میں کتاب التفسیر میں حضرت عدی بن حاتم حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے دریافت فرماتے ہیں کہ یا رسول اللہ, قرآن میں جو ہے نا الخیط الابیض اور الخیط الاسود, اس سے دو دھاگے مراد ہے. آپ نے فرمایا لا بل سواد اللیل و بیاض النہار, نہیں بلکہ رات کی سیاہی اور دن کی سفیدی مراد ہے. تو یہاں پر جو خیط ہے اس کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا. اچھا, اسی طرح حدیبیہ کے سفر میں آپ کو سیرت النبی میں میں نے بتایا تھا کہ حضرت کے سر میں بہت جوئیں پڑ گئی تھیں, اور حضور نے دیکھا تو فرمایا کہ میں نہیں سمجھتا تھا کہ تم اتنی تکلیف و مشقت میں مبتلا ہو گئے ہو, تو ایسا کرو کہ کیا تیرے پاس کوئی بکری ہے؟ انہوں نے کہا نہیں. تو آپ نے فرمایا اچھا, پھر سر منڈا دو اور تین روزے رکھ لو, یا چھ مسکینوں کو فی مسکین ایک سا کے حساب سے صدقہ دے دو. بخاری شریف ہی کی روایت ہے کتاب التفسیر میں. اچھا, اس واقعے میں بظاہر آیت کا حوالہ اشارہ نہیں ہے, مگر یہ جو واقعہ ہوا نا اس کے بعد وہ آیت نازل ہوئی کہ اس کا نزول جو ہے نا اسی واقعے میں ہوا, اسی سے اس واقعے کی رو سے پھر ہم اس آیت کو سمجھتے ہیں کہ فَمَنْ كَانَ مِنْكُمْ مَرِيدًا أَوْ بِهِ أَذًى مِنْ رَأْسِهِ فَفِدْيَةٌ مِنْ صِيَامٍ أَوْ صَدَقَةٍ أَوْ نُسُكٍ. تو اسی طرح قرآن پاک کی قولی تشریح ہے, فعلی تشریح ہے, تو ذرا سا انسان کوشش کرے تو بعض آیات جو ہے وہ ویسی سمجھ میں آ جاتی ہیں اور فرمان رسول سے پھر ان کی وضاحت ہو جاتی ہے. مثال کے طور پہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے کہ لا یؤمن احدکم حتی یکون حواہ تبعا لما جئت به, تم میں سے کوئی اس وقت تک صاحب ایمان نہ ہوگا جب تک کہ اس کی خواہش اور رجحان اس تعلیم و ہدایت کا تابع نہ ہو جائے جس کو میں لایا ہوں. اب قرآن آپ کھولیں, سورۃ النساء اٹھا کے دیکھیں, اس میں اس آیہ مبارکہ پر سے اب نظر پڑتی ہے کہ فَلَا وَرَبِّكَ لَا يُؤْمِنُونَ حَتَّى يُحَكِّمُوكَ فِي مَا شَجَرَ بَيْنَهُمْ ثُمَّ لَا يَجِدُوا فِي أَنفُسِهِمْ حَرَجًا مِّمَّا قَضَيْتَ وَيُسَلِّمُوا تَسْلِيمًا. سو قسم ہے تیرے رب کی وہ مومن نہ ہوں گے یہاں تک کہ تجھ کو ہی منصف جانے اس جھگڑے میں جو ان میں اٹھے,
پھر نہ پائیں اپنے جی میں تنگی تیرے فیصلے سے اور قبول کرے خوشی سے. اب حضور نے کیا فرمایا کہ تم میں سے کوئی اس وقت تک صاحب ایمان نہ ہوگا جب تک اس کی خواہش اور رجحان اس تعلیم و ہدایت کا تابع نہ ہو جائے جس کو میں لایا ہوں. اور اس آیت میں کیا ہے؟ آیت میں کیا ہے کہ جب حضور ایک بات کر دیں تو اس کے بعد دل میں تنگی نہ ہو, وہی مومن ہے. تنگی ہے تو مومن نہیں. اچھا پھر سورہ احزاب اٹھا کے دیکھیں, اور وَمَا كَانَ لِمُؤْمِنٍ وَلَا مُؤْمِنَةٍ إِذَا قَضَى اللَّهُ وَرَسُولُهُ أَمْرًا أَن يَكُونَ لَهُمُ الْخِيَرَةُ مِنْ أَمْرِهِمْ. اور کام نہیں کسی ایمان والے مرد کا نہ ایمان والی عورت کا کہ جب فیصلہ کر دیں اللہ اور اس کا رسول کسی معاملے کا, یا کہ ان کو رہے اختیار اپنے اس معاملے میں. یعنی اللہ اور رسول کے حکم کے بعد ایمان والوں کا کام کیا ہے؟ صرف سر تسلیم خم کرنا ہے اطاعت میں. اچھا پھر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک اور ارشاد پاک کہ بھئی دیکھو کہ جو شخص زاد راہ اور ایسی سواری پائے جو اس کو بیت اللہ تک پہنچا دے پھر بغیر حج کیے مر جائے تو اس پر کچھ مشکل نہیں کہ یہودی ہو کر مرے یا نصرانی. ترمذی شریف کی روایت ہے, سنن الدارمی میں بھی آتی ہے. اچھا اس کی نسبت خود ترمذی کی روایت میں اشارہ موجود ہے کہ یہ قرآن پاک کی آیت وَلِلَّهِ عَلَى النَّاسِ حِجُّ الْبَيْتِ, جو سورہ آل عمران کی آیت ہے, وَلِلَّهِ عَلَى النَّاسِ حِجُّ الْبَيْتِ مَنِ اسْتَطَعَ إِلَيْهِ سَبِيلًا وَمَنْ كَفَرَ فَإِنَّ اللَّهَ غَنِيٌّ عَنِ الْعَالَمِينَ. اور اللہ کا حق ہے لوگوں پر حج کرنا, بیت اللہ کا, ان پر جو استطاعت رکھتے ہوں اس کی طرف راہ چلنے کی, اور جو طرف راہ چلنے کی, اور جو کوئی کفر کا طریقہ اختیار کرے تو پھر اللہ پرواہ نہیں کرتا جہاں کے لوگوں کی. تو اب اس روایت میں یہی ہے کہ تم وہاں تک چلے گئے اور پھر حج نہ کرو. بھئی تم تو حج کے زمانے میں وہاں پہنچ گئے اور پھر حج نہ کرو, الا یہ کہ روک دیے جاؤ یا اور کوئی معاملہ ہو. تو اب اسی آیت سے کی طرف یہ اشارہ ہے. تو اب یہ بات سمجھنے کے لیے وہ بات سمجھنے کی ضرورت ہے. تو بہرحال حاصل کلام یہ ہے کہ احادیث نبویہ کا اکثر حصہ قرآن پاک کی تشریح یا تفصیل یا اس سے استنباط ہے, جو یعلمہم الکتاب اور لتبین للناس ما نزل الیہم, اس طرح کے معاملات کی طرف ہے کہ بھئی کتاب کا علم سکھائیں اور انہیں وہ باتیں کھول کھول کر بتائیں جو ان کی طرف نازل ہوئی ہیں. تو اس کے اندر تعلیم ہے, اور پھر تعلیم کی حکمت بھی ہے کہ قرآن کریم نے تعلیم کتاب کے ساتھ ساتھ تعلیم حکمت بھی حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک فریضہ بتایا. جیسا کہ میں نے آپ سے کل وہ آیات شیئر کی تھیں کہ جس میں اللہ تعالیٰ کہ یعلمہم الکتاب والحکمت, کہ حکمت بھی اور تعلیم کتاب بھی. تو یہ حکمت کیا چیز ہوتی ہے؟ اس کو سمجھنے کے لیے فکر صحیح بھی چاہیے اور فہم سلیم بھی چاہیے, کہ بھئی صحیح معنوں میں انسان کھلے دل کھلے دماغ سے صحیح اس کو سمجھے. حکمت سے مراد معلوم کرنے کے لیے سب سے پہلے تو قرآن کریم ہی کی طرف آپ رجوع کریں. سورۃ النساء دیکھ لیں جس میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَأَنزَلَ اللَّهُ عَلَيْكَ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ, اور نازل کی اللہ نے آپ پر کتاب اور حکمت, اور وَعَلَّمَكَ مَا لَمْ تَكُنْ تَعْلَمْ, اللہ اکبر, اور سکھایا وہ جو علم میں نہیں تھا, اور جب سکھا دیا تو علم میں آ گیا. تو علم کا منبع کون ہے؟ اللہ کی ذات, وہ جس کو چاہے جتنا علم عطا کر دے. اور پھر جس کو علم عطا کرتا ہے تم کہو میں اس سے تو نہیں لیتا, اپنی ناقص عقل لڑاؤں گا, تو پھر تمہیں لوگ کیا کہیں گے؟ بیوقوف, بیوقوفی کہیں گے نا. پرائمری اسکول کا ٹیچر ہے, میں مانتا ہوں, اسے سرٹیفائی بھی کیا ہے بورڈ آف ایجوکیشن نے, یہ پڑھا بھی سکتا ہے مٹیریل, لیکن میں نے اس سے نہیں پڑھنا. بھائی پڑھو گے کس سے؟ خود پڑھوں گا گھر میں. بھائی تو تمہیں تو پڑھنا ہی نہیں آتا, لیکن میں پھر بھی خود پڑھوں گا گھر میں. کہیں گے تمہارا دماغ خراب ہو گیا ہے, زبردستی کی ضد کر رہے ہو. جب پرائمری کی تعلیم تم خود نہیں پڑھ سکتے, یہ تو دین کا علم ہے میرا بھائی. اللہ اکبر اللہ اکبر, شارح علیہ السلام کے بغیر, حضور کی ذات کے بغیر کیسے حاصل کرو گے یہ علم؟ اس لیے کہا کہ دیکھو تمہارے آسانی کے لیے تمہارے نبی کو سب پڑھا دیا. اللہ اکبر, مخلوق میں سب سے زیادہ علم دے دیا, تو ان سے علم حاصل کرو. وَكَانَ فَضْلُ اللَّهِ عَلَيْكَ عَظِيمًا, اور یہ تو اللہ کا فضل ہے. اللہ اکبر اللہ اکبر, سورہ بقرہ اٹھا کے دیکھو, اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَذْكُرُوا نِعْمَةَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ, اور یاد کرو اللہ کی نعمت اپنے اوپر, اور یاد کرو اللہ کی نعمت اپنے اوپر. کیا نعمت؟ وَمَا أَنزَلَ عَلَيْكُمْ مِنَ الْكِتَابِ وَالْحِكْمَةِ يَعِظُكُمْ بِهِ,
اور جو نازل کی تم پر یعنی کہ کتاب اور حکمت نصیحت حاصل کرتا ہے اللہ تم کو اس کے ساتھ، تو نصیحت تو وہی پکڑے گا نا جو عقل سلیم بھی رکھتا ہو اور فہم سلیم بھی رکھتا ہو اور فکر بھی اس کی ٹھیک ہو۔ اچھا سورہ احزاب میں فرماتا ہے کہ وَذْكُرْنَا مَا يُتْلَى فِي بُيُوتِكُنَّ مِنْ آيَاتِ اللَّهِ وَالْحِكْمَةِ، اور یاد کرو اس کو جس کی تلاوت ہوتی ہے تم پر تمہارے گھروں میں، یعنی اللہ کی آیتیں اور حکمت۔ تو سوال یہ ہے کہ ازواج مطہرات کے گھروں میں قرآن کی آیتوں کے علاوہ دوسری کیا چیز بڑھی جاتی تھی، اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کو قرآن کے علاوہ کیا سناتے تھے؟ اس سوال کا صرف یہی ایک جواب ہو سکتا ہے کہ وہ آپ کی حدیث اور آپ کی سنت تھی جو قرآن کہہ رہا ہے نا، وَذْكُرْنَ مَا يُتْلَى فِي بُيُوتِكُنَّ، اور یاد کرو اس پر تمہارے گھروں میں، فی بُيُوتِكُنَّ مِنْ آیَاتِ اللَّهِ، اللہ کی آیت اور حکمت، والحکمہ یعنی کہ اللہ کی آیت کے سوا کوئی چیز ہے نا، تو اب وہ سوا جو چیز ہے وہ کیا ہے؟ وہ حدیث ہے اور حضور کی سنت ہے۔ تو اس کا اہتمام تو حضور کے اپنے گھر میں ہوا، اہل بیت نے کیا، تو یہ تو وہ چیز ہے جو اہل بیت سے ملی ہے ہمیں، تو وہ سنتیں ہیں، احادیث ہے، ان کو یاد کرنا، ان کو پڑھنا، ان کو سمجھنا، ان سے علم اخذ کرنا، ان سے اپنی زندگیوں کو سوارنا۔ اور سنت تو نام ہی ہے حکمت کا۔ اس سے پہلے آیتوں میں اللہ تعالیٰ نے یہی فرمایا نا کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حیات طیبہ میں ہم نے تمہارے لیے بہت سارے موتی رکھے ہیں تاکہ تم حضور سے سیکھو اور اپنی زندگیاں سوارو۔ اسی طرح حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ہمیں ایک حدیث شریف میں آتا ہے، سنن ابی داؤد کی روایت ہے، پھر ابن ماجہ میں بھی آتی ہے، سنن الدارمی میں بھی آتی ہے کہ الا قرآن ومثلہ معہ، کہ مجھے قرآن عطا کیا گیا اور اس کے ساتھ ایک اور چیز بھی اس کے مثل دی گئی۔ تو کتاب و سنت کے انہی نصوص کی بنا پر تمام ائمہ و علماء سلف اس بات پر متفق ہیں کہ یعلمہم الکتاب والحکمہ، کہ ان کو کتاب بھی سکھائیں اور حکمت بھی سکھائیں۔ اب حکمت ہی تو ہے جس کو قرآن بتا رہا ہے کہ سنت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، پھر اسی سے پھر تم اپنی اصل معنوں میں وزڈم یہی ہے کہ حضور کے قول، حضور کے فعل، سنت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اخذ کرو، اپنی زندگیوں کو سوارو، یہ حکمت ہے۔ تو بہرحال آج کے درس میں انہی موضوعات پر بات کرنا چاہ رہا تھا، انشاءاللہ تعالی پھر اس کو اگلے درس میں بھی کنٹینیو کریں گے، کچھ اور باتیں ہیں وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں، انشاءاللہ تعالی اگلے درس میں پھر ان کو دیکھتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کا بٹن دبائیں، بیل کے آئیکن کو پریس کریں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکیں، اور آپ ہمیں ہمارے لائیو سیشنز میں بھی جوائن کر سکیں۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک، شیئر اور کمنٹ کرنا نہ بھولیں۔